شوق تڑپا کر مدینے میں گرا دے، کاش مجھ کو شوق تڑپا کر شوق تڑپا کر مدینے میں، مدینے جانے والو جاؤ جاؤ، فی امان اللہ، مدینے جانے والو جاؤ جاؤ، فی امان بستر مدینے میں، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں۔ سلام شوق کہنا حاجیوں، میرا بھی رو رو کر، کون کون جا رہا اس سال حج پہ، یہاں کون بیٹھا ہوا ہے ایسا جو حج پہ جا رہا ہے، ہائے اتنے بڑے مجمع میں کوئی نہیں جو حج پہ جا رہا ہو، اس سال جو حج پہ جا رہا ہو کوئی ہے، کدھر ہے؟ ارے ماشاءاللہ، اے جاننے والوں ہمارا پیغام لے جاؤ، ہمارا سلام دینا، سلام شوق لے جاؤ میرا قافلے والو، تمہیں آئے نظر جب روزہ انور، سلام شوق کہنا حاجیوں میرا بھی رو رو کر، جب روزہ انور مدینے میں جا رہے ہیں، ان کو مبارک ہو۔ کچھ ایسے ہیں بلکہ بہت، کچھ ایسے ہیں بلکہ بہت سارے ایسے ہیں، یہ تو آٹے میں نمک کے برابر جا رہے ہیں، لیکن جو نہیں آ رہے ہیں چلو میرے ساتھ مل کے دعا کر لو، دعا کر لو یہ بات کہ پائے تبلیغ سنت پوجا رکھے، مگر کاش پائے تبلیغ سنت پوجا رکھے،
اگر کاش میں خوابوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے میں، خیالوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے، تصور میں میں یادوں میں خیالوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے گئے پیارا، کہہ کہتے گئے میرے آقا میرے دل پر مدینے میں، کہہ گئے